پوچھتے ہیں کیا شراب اور بیئر ایک ہی زمرے میں آتے ہیں اور دونوں کا ایک ہی گناہ ہے؟ كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. دیکھیں ناموں سے نہیں دھوکہ کھانا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں لوگ شراب کا نام بدل کے اس کو حلال کر لیں گے. تو اصل چیز ہے کوئی بھی ایسی لیکوڈ چیز جس میں نشہ ہو تو وہ شراب ہے. کل ما یخامر العقل فہو خمر, حدیث میں آتا ہے جو چیز بھی آپ کی عقل کو خراب کر دے وہ خمر ہے. تو کوئی بھی چیز نشے والی ہو, چاہے بیئر کے نام سے ہو چاہے شراب کے نام سے ہو, وہ شریعت میں حرام ہے.